الله أكبر الله أكبر، يا ماري بولتون كي أشرف يا مسجد نية بنائي ہے. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، کیا بات. یہ ہمارے بولٹن انگلینڈ کی نئی مسجد اشرفیہ، مسجد اشرفیہ. بہت خوبصورت مسجد ہے، اللہ پاک اس کو نظر بد سے بچائے. آمین آمین. اس کو اللہ پاک آباد رکھے. ساتھ ساتھ بھی ہے. اس سال ڈونیشن کی کوئی ترتیب اپائنٹمنٹ مل جائے گی؟ وہ تو آنا پڑے گا آپ کو، سر مغرب میں آنا پڑے گا. وہ بھائی نے یہ میں نہیں کٹا ہے چندے والے اپوائنٹمنٹ، اور کسی کا اپوائنٹمنٹ ملنے پڑے گا آپ کو. اچھا ذمہ دار تو سر. اچھا اچھا ماشاء اللہ جی، بہت اچھا کام کیا. بن گیا کیا مسجد کے لیے یا ہندوستان پاکستان کے لیے؟ پاکستان کے لیے. پاکستان کے لیے؟ جی جی. آپ کو مشکل آپ کو سرٹیفکیٹ سب کچھ چاہیے؟ جی جی. آپ کے پاس ہوگا؟ جی جی سب کچھ ملنے پڑے گا آپ کو، ذمہ دار آپ نے. جی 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 جی. اللہ اکبر، کیا بات کیا بات کیا بات، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کمال ہو گیا. یہ بہت یہ زکریہ سے بیچی ہے. بیوٹیفل، مور بیوٹیفل دین زکریہ مسجد. یو آر ٹاپ ہو گئے آپ. ہے نا؟ قبول ہے قبول ہے. خوبصورت اچھی ہے نا؟ ہاں اس میں کتنا پیسہ لگا آپ کا؟ دو ملین. اچھا دو ملین، کیا بات. اشرفیہ ہاں ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، لا قوت الا باللہ، اللہ اکبر، کیا بات. جی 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 کیا جی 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 ہاں میں آپ کی مسجد آئی ہوں ہر سال. لاسٹ میں بیماری تھی، بیمار تھا میں، بیماری تھی. وہ تو جی جی اس لیے جی جی ایوری ایوری ایئر آتا ہوں. بندی سے وہ جو مولانا جو گزر گیا وہ مرحوم، اس کی مسجد سے اس کی طرف سے نہیں آئی؟ نہیں اس کی طرف نہیں آئی. یہ تو اور مولانا صاحب آئے تھے نا. جی جی. وہ چھوٹی سی داڑھی تھی. جی جی. نہیں وہ تو گزر گئی ہے مولانا. ہاں وہ فوت ہو گیا پاکستان میں، مولانا زیرک صاحب وہ فوت ہو گئے. یہ مسواک لے لوں؟
अच्छा 50 पेनी 3 मिनट बहुत अच्छे क्या।